حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت عبداللہ ابن مسعود کے گھر آئے. یہ اس وقت آئے جب حضرت عبداللہ ابن مسعود سخت بیمار تھے اور موت و حیات کی کشمکش میں تھے. تو انہوں نے ان کا حال پوچھا. جب واپس پلٹنے لگے تو اشرفیوں کی دو تھیلیاں حضرت عثمان غنی نے حضرت عبداللہ ابن مسعود کو دی. تو حضرت عثمان کو تھیلیاں دیتے ہوئے دیکھ کر کہ حضرت عبداللہ ابن مسعود صحابی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا یہ کیا ہے؟ کہا یہ جو ہے ضروریات پوری کر لینا. تو آپ نے کہا کہ میں تو جا رہا ہوں, میری تو ضروریات ختم ہو رہی ہیں. تو کہا حضرت آپ کی بیٹیاں تو ہیں, بیٹا تو ہے نہیں, تو یہ آپ کے بعد آپ کی بیٹیوں کے کام آ جائیں گے. تو حضرت عبداللہ ابن مسعود کا یقین دیکھیے, فرمانے لگے کہ یہ کسی اور کو دے دو, میری بیٹیوں کو ضرورت نہیں رہے گی, اس لیے کہ میری بیٹیاں اتنی دیر تک سوتی نہیں ہیں جتنی دیر تک سورہ واقعہ نہیں پڑھ لیتے, اور میرے رسول نے وعدہ کیا ہے اور یہ بات میں نے اپنے کانوں سے سنی ہے کہ سورہ واقعہ جو ہے وہ فقر کو دور کرتی ہے, اور میری بیٹیاں سورہ واقعہ کی عامل ہیں. تو کہا کہ یہ پریشانی مجھے تو نہیں ہونی چاہیے کہ میرے بعد میری بیٹیوں کو رزق کہاں سے ملے گا جب ان کے پاس سورہ واقعہ موجود ہے. کہا یہ اٹھا لو اور جا کے اس کو دو جس کے پاس سورہ واقعہ نہیں ہے. تو روز سورہ واقعہ پڑھو, روز سورہ واقعہ پڑھو, تو دیکھنا رزق کے دروازے کیسے کھلتے. میں جب بھی گیا ہوں اور اب بھی, کیونکہ میرے تو اتنے اخراجات نہیں, سادہ سی زندگی ہے, لیکن جامعہ کے حوالے سے ایک مسئلہ ہے, تو جب کبھی ایسا ہوتا ہے تو میں بچوں کو بٹھا کہتا ہوں سورہ واقعہ پڑھو, اور خود سورہ واقعہ پھر معمول بنا لیتا ہوں, تو پھر اللہ ایسی جانب سے رزق دے دیتا ہے کہ پتہ بھی نہیں ہوتا. تو سورہ واقعہ معمول رکھو. آخری بات, اور وہ حضرت سہل بن سعد السعدی رضی اللہ تعالی عنہ کی مرویات سے ہے. شکا رجل الی رسول اللہ دیق المعیشہ والفقر, ایک شخص حضور کی خدمت میں حاضر ہوا, کہا حضور تنگ دست بڑا ہوں, کثیر العیال ہوں, بچے زیادہ ہیں, ذرائع آمدنی تھوڑے ہیں, میرے لیے کوئی نسخہ ارشاد فرمائیے. تو آقا کریم نے اس کو کیا نسخہ دیا؟ یہ سب سے آسان نسخہ, اذا دخلت الدار فسلم علی, جب گھر جائے تو گھر والوں کو السلام علیکم کہا کرو, جو ہی گھر میں داخل ہو السلام علیکم, اور اس کے بعد ایک مرتبہ سورہ اخلاص پڑھ دیا کرو, قل ہو اللہ احد, یہ عمل شروع کر دو. تو کہا یہ بالکل آسان وظیفہ ہے, گھر جاؤ السلام علیکم اور اس کے بعد ایک مرتبہ سورہ اخلاص, اس عمل کو نہ چھوڑنا. بلکہ فرمایا کبھی ایسا ہو تو گھر جائے تو گھر میں کوئی بھی موجود نہ ہو, تو کہا عمل کو پھر بھی نہیں چھوڑنا. فسلم علیہ, کہا تو مجھے سلام کہہ دینا. وہ اپنے نام لیواؤں کو تنہا چھوڑتے کب ہیں, جہاں ہم دم نہ ہو کوئی وہاں سرکار ہوتے. کہا کہ جب کوئی نہ ہو گھر میں تو کہا عمل نہیں چھوڑنا, پھر مجھے سلام کہنا, اور پھر ایک مرتبہ سورہ اخلاص پڑھ دینا. وہ صحابی کہتے ہیں میں نے عمل شروع کر دیا, گھر جاتا السلام علیکم, گھر والے بھی خوش, اور اس کے بعد سورہ اخلاص بیٹھنے سے پہلے پہلے پڑھ لیتا, اور اگر گھر میں کوئی نہ ہوتا پھر تو مجھے چاہ چڑھ جاتے, پھر میں یا نبی سلام علیہ کا پڑھتا, پھر حضور کی بارگاہ میں سلام پیش کرتا. اور ملا قاری نے اس پہ گفتگو کی ہے مرقات شرح مشکات کے اندر, کہ آخر حضور کو سلام کیوں کہنا. انہوں نے جو لفظ کہے ہیں, ذرا لفظ سنیے, وہ کہتے ہیں لِأَنَّا رُوحَهُ عَلَيْهِ السلام مَوْجُودٌ فِي بُيُوتِ الْمُسْلِمِينَ, اس لیے کہ آقا کی روح مومنوں کے گھروں کے اندر فیض بانٹ رہی ہوتی. تو کہا پھر مجھے سلام کہہ دینا. وہ کہتے ہیں میں جاتا اور حضور کو سلام کہہ دیتا, اور اس کے بعد سورہ اخلاص پڑھ دیتا. پھر ہوا کیا؟ اللہ اکبر. ہمارے استاد کہتے تھے اگر کسی کے اندر حسد ہوگا تو وہ یہ عمل نہیں کر سکتا, حسد نہیں ہے تو وہ عمل شروع آج ہی کر دے. وہ کہتے ہیں حتی افاد اللہ جیرانہ, اس عمل کی برکت سے میں نے تو امیر ہونا ہی ہونا تھا, میرے ہمسائے بھی امیر ہو گئے.